کون کون سے ٹیسٹ ہو رہے ہیں سر؟ ملیریا، ٹائیفائڈ، ہیپاٹائٹس بی، ہیپاٹائٹس سی. ٹوٹل پریگنینٹ میں دو سال بڑی جلدی گیس سے بھری ہے، ایک نائنٹی ایٹ ہی ہے اور ایک یہاں پہ ہاں وہ سائڈ جو ہے ریزیڈینس ایریا میں وہ بھی ریپیئر ہوئی ہیں؟ نہیں نہیں بنی ہے سر، ٹوٹل چار دیواری بھی نہیں بن گیا سر.